سوال پیدا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ پہلے میں ایک حدیث سنا دوں، اس کے بعد اس سوال کا جواب دوں گا. وہ حدیث یہ کہ یہ جو غم ہے نا، غم جب انسان کو غم پہنچے اس وقت صبر کرے تو ثواب ملے گا، اس وقت تو چیخ چیخ کے آسمان سر پہ اٹھا لیا. اللہ تعالیٰ نے اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت پہ لعنت دی ہے جو میت پہ چیختی ہے. کئی لعنتیں حدیث میں. ہمارے ہاں جب گھر میں کسی کی میت ہوتی ہے، ہمارے ہاں سے مراد میرے خاندان میں الحمدللہ ایسا نہیں ہوتا، لیکن عام طور پہ جو مشاہدہ ہو رہا ہے لوگوں کے سوائے دینداروں کے، جب کسی کے گھر میں میت ہوتی ہے تو خواتین کیسا رونا ڈالتی ہیں، چیختی ہیں، اتنا چیختی ہیں، اتنا چیختی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چیخنے چلانے والی عورت پہ بارہا لعنت کی ہے. ایک مرتبہ آپ نے حکم دیا، ایک خاتون میت پہ چیخ رہی تھی، آپ نے فرمایا جاؤ مٹی لے کر ان کے منہ میں ٹھوس دو جا کے. اتنی نفرت ہے جو عورت میت پہ چیختی ہے. اور ہمارے ہاں جو سب سے زیادہ چیختی ہے وہی سمجھا جاتا ہے کہ سب سے زیادہ محبت اسی کو تھی. پنجاب میں بعض علاقوں میں دیکھا ہے کہ وہاں میت پہ باقاعدہ رونے کا مقابلہ ہوتا ہے. یہ جو میں نے ایک اشکال اور جواب کیا نا، مجھے یاد دلائیے گا تاکہ یہ رہ نہ جائے. اشکال سمجھ میں آیا تھا نا کہ جب غم بھی ہے تو غم اور خوشی دونوں اکٹھے کیسے ہو جاتے ہیں. یہ اشکال کا جواب دوں گا، پہلے یہ بات کمپلیٹ کر لوں. پنجاب میں بعض علاقوں میں دیکھا ہے کہ رونے کے باقاعدہ مقابلے ہوتے ہیں خواتین کے رونے کے. جو سب سے زیادہ چیخ چیخ کے روئے گی، لوگ سمجھتے ہیں اس کو اپنے بھائی سے سب سے زیادہ محبت. ایسے مقابلے ہوتے ہیں، جنگلی پن ہے، لعنتی عمل ہے یہ. صبر کرو، اپنی آواز پہ کنٹرول کرو. میں نے ایسے خاندان بھی دیکھے ہیں، جوان بیٹا ماں کا مر گیا، جوان بیٹا اچانک حادثے میں، چار دیواری سے باہر عورت کی آواز نہیں نکل، کمرے سے باہر نہیں جا رہی، رو رہی ہیں اور کہہ رہی ہے کہ اللہ یہ رونا میرے آنسو میرے اختیار میں نہیں ہے. ماں کہہ رہی ہے اے اللہ یہ آنسو میرے اختیار میں نہیں ہے، ورنہ ان آنسوؤں کو بھی روک لیتی میں، کہیں میرا اجر ضائع نہ ہو جائے. ایسی عورتیں بھی ہیں، لیکن اس طرح بھی ہیں، چیختی ہیں. اور تعزیت کے لیے جب آئیں گی نا، کوئی مر گیا تعزیت کے لیے آ رہی ہیں، تو بس میں آ رہی ہیں، خوب گپیں ہو رہی ہیں نا، ٹیکسی میں ہا ہا ہو ہم جا رہے ہیں فلاں کے یہاں فلاں، جیسے ہی ٹیکسی سے اتری اے دم چیخو پکار، ہا ہو ہی ہا، ایسا مقابلہ ہو رہا ہے. لعنتی عمل ہے، عورت کی رونے کی آواز چار دیواری سے باہر نکلے. ایک تو یہ لعنتی عمل، دوسرا یہ اس خاندان کے غیر خاندانی ہونے کی دلیل بھی ہے. دیکھو چند علامتیں جس سے کسی بھی خاندان کے خاندانی اور غیر خاندانی ہونے کا پتہ چلتا ہے کہ یہ خاندانی لوگ ہیں یا غیر خاندانی. میت پہ اندازہ ہو، ایک شادی بیاہ پہ اور ایک میت پہ. شادی بیاہ پہ بعض لوگ دولت مند خوب دھوم دھام سے شادی کرتے ہیں، چلو ٹھیک ہے کر لی شادی دھوم دھام سے، لیکن جو نیچ خاندان کے لوگ ہوتے ہیں نا وہ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں شادی میں، بالکل آپے سے باہر. کزن ہے بالکل ڈانس شروع کر دیتی ہے اور اپنے کزن کے ساتھ جو ہے نا گھومنا شروع، وہ جسم کو مس کرنا شروع کر دیں گی، فری ہونا شروع ہو جائیں گی. یہ اس کی علامت ہے، یہ میراثیوں سے ان کا تعلق ہے. ہم نے میراثیوں کی شادیاں دیکھی، ہم دارالسلام میں رہتے تھے، وہاں قریب میں میراثیوں کا محلہ تھا. غریب لوگ تھے مگر شادی میں ایسی دولت لٹاتے تھے اور لڑکیوں کو لا کے نچواتے تھے، جبکہ وہیں قریب میں ناظم آباد میں بڑے بڑے بنگلے والے لوگ تھے، ان کی شادیاں ایسی نہیں ہوتی تھیں. وہ کیا کرتے تھے، ولیمہ ہے بڑا وی آئی پی قسم کا کھانا رکھ لیا، ٹھیک ہے بھائی دولت کا پتہ چل گیا، بہت اچھا کھانا رکھ دیا، بہت زیادہ ہے تو مکس گیدرنگ ہو گئی. لیکن وہ مکس گیدرنگ بھی بڑے طریقے سے، ان کی وائف آ رہی ہیں یہاں بیٹھ رہی ہیں، آپ کی وائف آ رہی ہیں یہاں بیٹھ رہی ہیں، اس سے زیادہ نہیں. اگرچہ مکس گیدرنگ حرام ہے مگر یہ کہ اس سے زیادہ نہیں ہو رہا کچھ. مگر جو نیچ اور چمار خاندان کے لوگ ہوتے ہیں نا، نیچ اور چمار، وہ شادی بیاہ کے موقع پر پاجامے سے باہر آ جاتے ہیں. وہ ان کو یہی نہیں پتا کہ اللہ نے ہمیں پاجامہ بھی دیا ہے اس کے اندر رہنے کے لیے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ پجامے سے باہر شرابیں شروع ہو جائیں گی، ناچ گانے اور خوب. کل ایک شادی کہیں ہو رہی تھی، میں گزر رہا وہاں، میرا گھر کرائے پر ہے اس کے اڑوس پڑوس میں، وہاں لڑکے اور لڑکیاں آپس میں ایک دوسرے پہ ہوٹنگ کر رہے ہیں. باپ بھائیوں میں غیرت بالکل ختم. بھائی کو پتا ہے میری بہن میرے دوست سے فری ہو رہی ہے، مگر اس بے شرم کو شرم کیوں نہیں آتی؟ کیونکہ یہ بھی فری ہو رہا ہے. بھائی تم نے جس سے فری ہونا ہے گھر سے باہر جا کے فری ہو جاؤ، اپنی خاندان کی عورتوں کو کیوں خراب کر رہے ہو تم؟ تو بالکل آپے سے. اور غم میں ایسے لوگوں کے غم بھی بالکل ایسے ہی ہوتے ہیں جیسے ان کی شادیاں ہوتی ہیں نا، بالکل پجامے سے باہر، اور ایسا شرابیں چل رہی ہیں. قصائیوں کے خاندانوں کی کبھی شادی دیکھ لو آپ لوگ، سب قصائی نہیں بھائی، اچھے بھی ہوتے ہیں اس میں، لیکن عمومی طور پر ایک بات کر رہا ہوں، ان کی شادیاں دیکھ لو آپ. وہ سمجھتے ہیں پتہ نہیں کیا اپنی دنیا میں اپنی عزت کرا رہے ہیں، حالانکہ عزت نہیں ہو رہی ہوتی، لوگ لعنت بھیج رہے ہوتے ہیں کہ ان کو دیکھو چماروں کو ہو کیا گیا ان کو. تو اس کے برعکس اچھا موت ہوتی ہے تو ان کی میت بھی ایسے ہی ہوتی ہے. جب میت ہوگی چیخو پکار بھی ایسے ہی، وہاں سے آ رہے ہیں گلی کے لکڑ سے روتے ہوئے، ہا ہو ہی ہا ہا روتے ہوئے آ رہے ہیں. میرے والد صاحب کا انتقال ہوا تقریباً 97 میں،
تو ہمارے بعض پنجاب سے رشتے دار بھی ہے. ہمارے جب والد صاحب کا انتقال ہوا تو گھر میں ہم ایک دم اچانک انتقال ہو گیا تھا, اور والد صاحب سے محبت ہی میں بہت تھی کیونکہ بڑے متحرک تھے, گھر میں چلتے پھرتے بہت خوبصورت تھے ہمارے والد صاحب, بڑی خوبصورت آواز اور بڑا, یعنی ان میں بڑھاپے کا نام و نشان نہیں تھا, اور بڑے ہسمک تھے, خوش مزاج تھے. ایسا باپ اگر ہو جو خوش مزاج بھی ہو ہنسمک بھی ہو, یہ میں جو بیانات میں لطیفے سناتا ہوں زیادہ تر میں نے اپنے والد صاحب سے ہی سنے ہوئے ہیں, ایسے خوش مزاج تھے. تو اچانک انتقال ہو جائے اور نماز کے انتظار میں بیٹھے ہوئے تھے, اچانک گر گئے, ہارٹ اٹیک ہوا اور ہاسپٹل میں جیسے ہی اٹھا کے لے گئے انتقال ہو گیا. اقامت ہو رہی تھی اور اس وقت ان کی موت ہوئی ہے. تو اچانک انتقال ہوا, کتنا غم ہوا ہوگا. ہم سات بھائی بہن تھے, لیکن والد صاحب کی جب میت گھر میں آئی اچانک, جیسے ابھی ہاسپٹل گئے اور تھوڑی دیر میں انتقال ہو گیا, تو خاموشی سے رو رہے تھے ہم لوگ, بھائی بھی بہنیں بھی والدہ بھی, بس آرام آرام سے. اب کچھ رشتے دار ہمارے دور دور کے, کچھ تو قریبی رشتے دار ہیں, کچھ دور دور کے والد صاحب کے دوست احباب بھی ہوتے ہیں, وہ کہیں پنجاب سے آئے. بھائی سارے پنجاب والے ایسے نہیں ہوتے, کہیں آپ پنجابیوں کو برا سمجھیں. میرے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب پنجابی تھے, بڑے ہی خاندانی تھے, سمجھ میں آ رہی بات. اور پنجاب میں بہت اچھے اچھے لوگ ہیں, کوئی میں پنجاب کا حوالہ ایسا نہیں دے رہا کہ میں کسی قوم کو برا کہہ رہا ہوں, میں یہ بتا رہا ہوں کہ اتنی دور سے آ رہے ہیں ہنستے کھیلتے ٹرین میں, یہ مقصد ہے بتانے کا. آئے ہیں گلی کے نکڑ پہ اترے ٹیکسی سے, نکڑ سمجھتے ہیں, میں دور نکڑ پہ بیٹھا ہوا دیکھ رہا ہوں, بڑے طریقے سے آ رہے ہیں نا, کیونکہ اب غم پرانا ہو گیا تھا یہاں تک پہنچتے پہنچتے. جیسے ہی مجھ پہ نظر پڑی, اب بیٹا آ گیا نا سامنے, وہیں سے شروع. ابھی میں نے کہا یہ کیا ہو گیا بھائی, دکھانے کے لیے کہ ہمیں بھی آپ کے والد محترم سے محبت تھی, یہ بتانے کی کیا ضرورت ہے, یہ کچھ طریقہ ہے بتانے کا. اب آئے ایسے گلے مجھ سے ملے نا, وہ ایک رشتے دور کے دوست لگتے ہیں رشتے دار بھی نہیں, ایسا بھینچا انہوں نے مجھے, میں نہیں رو رہا, مجھے تو ہلکے ہلکے آنسو آ رہے. اب مجھے شرم بھی آ رہی ہے کہ بولیں گے مدعی سس گواہ چست, جس کے لیے رو رہا ہوں وہ چپ ہے اور میں اس سے بھی زیادہ. تو جب انہیں دیکھا نا اس پہ تو کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا, تو پھر وہ ایک دم ان کی بریک لگی. میں نے کہا آپ اندر جائیں تشریف لے. اچھا پھر وہ ایک خاتون آئیں, کیا انہوں نے ماشاء اللہ بین بجایا, اور کہنے لگی ہائے اتنے چھوٹے چھوٹے بچے یتیم کر گئے. میں نے کہا میری شادی ہونے والی ہے, ابھی اتنا چھوٹا نہیں ہوں جتنا آپ سمجھ رہی ہیں, کہا تو نہیں دل چاہ رہا تھا کہنے کا, کیوں غم بڑھانے کے لیے. اب یہ تو نہیں کہہ سکتے ماشاء اللہ سب بچے جوان ہو گئے ہیں, اب بہنوں کی شادیاں بھی ہو گئی ہیں یا ہونے والی ہیں, اب گئے ہیں کوئی غم کی بات نہیں ہے, لیکن بات وہ کرو جو غم بڑھانے والی ہو. ہائے چھوٹے چھوٹے بچے, بھائی اتنے چھ چھ فٹ قد ہو گئے ہیں. یہ کسی کی برائی نہیں کر رہا, کیونکہ آپ لوگ ان کو جانتے نہیں ہیں, اس لیے غیبت میں نہیں آئے گا. اور میں بھی جب کسی کی برائی کرتا ہوں تو دماغ میں اس شخصیت کا تصور نکال دیتا ہوں تاکہ کسی کی توہین نہ آئے دل میں, اور یہ بھی فرض کر لیتا ہوں اس کے بہت سے اعمال ہم سے اچھے ہوں گے. بتانا یہ مقصد ہے کہ اللہ کو یہ طریقہ پسند, بولو بھائی, نہیں ہے. غم کو ہلکا کرو. تین دن بعد میرے استاذ آئے جامعۃ الرشید سے, انہوں نے کتنی پیاری بات کہی. وہ آئے بیٹھے تسلی سے, میں اتنا غم زدہ تھا کہ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی, بار بار تصور آتا تھا کہ والد صاحب کیسے گھر میں آتے تھے, بیٹھتے تھے, کیسا خوش مزاج تھے, قرآن کی گونج اونچی آواز سے تلاوت کرتے تھے, پورے گھر میں تلاوت کی آواز گونجتی تھی جب ان کی تہجد پڑھتے تھے, ایک رونق تھی گھر میں. تو میرے استاذ آئے مفتی محمد صاحب, جو ابھی بھی جامعۃ الرشید میں بڑے مفتی ہیں, وہ تشریف لائے عیادت تعزیت کے لیے. انہوں نے دو جملے کہے اور مجھے تسلی ہو گئی. انہوں نے کہا دیکھو اب نہیں جاتے تو بعد میں جانا تو تھا, اب اگر موت نہیں ہوتی تو بعد میں مرنا تو تھا, ابھی صحت مند تھے, اگر خدا نہ خواستہ کوئی بیماری آ جاتی, لقوہ ہو جاتا, فالج ہو جاتا, کیسی کیسی بیماریاں قوم میں چلے جاتے ہیں لوگ, دس دس سال باپ کی خدمت کرنی پڑتی ہے, اس وقت اگر آپ باپ کی خدمت سے عاجز آ جاتے اور پھر والد کی موت ہوتی تو آپ کو بھی زندگی بھر غم رہتا کہ باپ کو خدمت کی ضرورت تھی مگر ہم خدمت نہیں کر سکے, اللہ نے اس آزمائش سے بچا لیا, آزمائش سے بچا لیا. ایک بات. دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ ابھی یہ آپ سے خوش تھے, بیٹوں سے بیٹیوں سے کوئی شکایت نہیں تھی, خوش تھے. خدا نہ خواستہ بعد میں کوئی باپ بیٹوں میں ہو جاتا ہے, شیطان کرا دیتا ہے, کوئی ایسا جھگڑا کوئی ایسی ناراضی ہوتی اور اسی ناراضی میں دنیا سے چلے جاتے, ساری زندگی کا غم اولاد کو لگتا کہ نہیں لگتا ہے بھائی, ابھی خوش تھے. تیسری بات, ابھی ایمان اور اعمال صالحہ پر تھے, نماز کے انتظار میں ایمان پر. اگر خدا نہ خواستہ زندہ رہتے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, حدیث میں آتا ہے ایسا زمانہ ہے کہ صبح انسان مومن ہوگا شام کو کافر, شام کو مومن صبح کو کافر. خدا نہ خواستہ کسی غلط نظریے والے آدمی کے قادیانی کوئی یا کوئی رافضی یا کوئی اور چکر میں پڑ کے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتے, پھر موت ہو جاتی تو مغفرت کی دعا بھی نہیں کر سکتے تھے. اور پھر چوتھی بات انہوں نے یہ کہی کہ مسلمان کا عقیدہ ہے کہ ہمارے رشتہ داروں میں جو ہم سے جدا ہو رہا ہے ہمیشہ کے لیے ہو ہی نہیں رہا,
اس لیے کہ ہم بھی مر کے برزخ میں ملاقات کریں گے. صحابہ کرام موت کے وقت کیوں خوش ہوتے تھے؟ کسی نے پوچھا کیوں خوش ہو رہے ہیں؟ فرمایا کہ غدن سوف نلقا محمدن صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ, ان قریب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں سے ملاقات ہونے والی. تو برزخ میں تو روحوں کی ملاقاتیں ہوتی ہیں آپس میں, تو یہ ہمیشہ کے لیے جدائی تھوڑی ہے. یہ چار جملے انہوں نے مجھے کہے اور میں نے کہا واقعی آج نہیں مرتے تو کل مر جاتے. تو یہ چار جملے کہیں مجھے اتنی تسلی, اب تک تسلی میں ہوں. سمجھ آ رہی ہے؟ اب تک کہ بھائی جانا ہے سب نے, ایمان پہ موت ہو گئی, اور اگر خدا نخواستہ کوئی برا عمل ہے, کوئی بدعملی ہے, تو مسلمان ایمان پر موت ہو جائے تو دعا کا راستہ اللہ نے کھول دیا ہے. دعا کرتے رہو ان کے لیے, ان کے لیے تو توبہ کا دروازہ بند, آپ کے لیے تو ان کے لیے دعا کا دروازہ کھلا ہوا ہے نا. تو یہ ایسی یہ تسلی کی بات ہے نہیں, ہے وہ بھی آ کے روتے ہائے اتنے چھوٹے چھوٹے بچے. تو کیا ہوتا ہم بھی ہوا ہوا شروع کر دیتے ہیں, ہم کہتے ہیں ہمارے بزرگ اس قسم کے ہیں, تو ہم پھر چار ہاتھ آگے. تو اس لیے غم میں کیا کرنا چاہیے بھائی, صبر ہلکا ہلکا کرو. باقی جو خود سے رونا آ رہا ہے, دل تنگ ہو رہا ہے, اس سے پریشان بھی نہ ہو. یہ تو ہم ربڑ کے بنے ہوئے تو نہیں ہے بھائی, پتھر کے بنے ہوئے نہیں ہیں, انسان ہیں, گوشت کے بنے ہوئے ہیں, ہمیں غم ہوگا. تو اس لیے کسی اللہ والے کو غم پہ روتا ہوا دیکھو تو اس سے بدگمان نہ ہوا کرو کہ اس میں دین ہی نہیں ہے. کسی کے بچے کا انتقال ہو گیا, وہ بزرگ رو رہے ہیں, تو اب یہ کیا بات ہے, یہ تو رو رہے ہیں. تو کوئی بات نہیں بھائی, انسان ہے, محبت کی علامت ہے. اللہ کے نبی کے بیٹے کا انتقال ہوا, آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری, رو رہے ہیں. کسی نے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ آنکھیں غمگین ہیں اور دل غمزدہ ہے, مگر زبان وہی کہے گی جس سے ہمارا رب خوش ہوگا. اور فرمائی اللہ کی رحمت ہے, رشتے ہوتے ہیں تو جدائی کا افسوس بھی ہوتا ہے اس میں, رشتے ہوتے ہیں تو علیحدگی کا غم بھی ہوتا ہے, مگر غم بھنگیوں چماروں کی طرح نہیں ہونا چاہیے. پورے جو ہے نا نعرے لگا لے, چمار مارا کریں کھینچ کے گھر میں, اس طرح روئے نا, چپ کر کے آرام سے رو. ہاں جب چھوڑ بھی آ گیا آرام سے. بعضوں کو گریبان چاک کرنے کی عادت, بعض عورتیں گھروں سے باہر نکل کے روتی ہیں. ہاں وہ صحابیہ کا بچے کا انتقال ہوا, وہ قبر پہ اپنے بچے کی قبر پہ واویلا کر رہی تھی. اللہ کے نبی گئے, ان کو سمجھایا کہ صبر کرو, صبر صبر کرو. حدیث میں آتا ہے جس عورت کے بچے کا انتقال ہو جائے نا, وہ صبر کرے تو اس کے لیے جنت کی ضمانت ہے. بچے سفارش کریں گے قیامت کے دن, کتنی بڑی خوشخبری دے دی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبر کرو. ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, وہ اپنی قبر بھی مشغول, اس نے توجہ نہیں دی. اس نے کہا کہ اصل میں آپ کو وہ مصیبت نہیں پہنچی جو مجھے پہنچی ہے, آپ کو وہ مصیبت نہیں پہنچی جو مجھے پہنچی. اگر جو مجھے پہنچی ہے وہ آپ کو پہنچی تھی, پھر یہ نصیحت نہیں کرتے. اور یہ عورت یہ بات کہہ کے گھر چلی گئی, وہ خوب واویلا کر کے نا, ہاں وہ قبر پہ رو رہی ہے. جب گئی ہے تو کسی نے اس عورت کو بتایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے. وہ بیچاری غمزدہ ہوئی کہ یہ کیا ہو گیا. پھر کچھ وقت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی, عرض کیا یا رسول اللہ میں اب صبر کروں گی. آپ نے فرمایا انما الصبر عند الصدمۃ الاولی, صبر کا موقع اس وقت ہے جب صدمہ پہنچے, بعد میں تو صبر آ ہی جاتا ہے. جیسے وہ ایک بڑھیا تھی نا, ایک وہ اشرفیوں کی تھیلی لے کے چلتی ہوئی جا رہی تھی, ایک چور آیا لے کے بھاگ گیا. اب یہ بڑھیا اس کے پیچھے پیچھے, بڑھیا بیچاری کہاں بھاگ سکتی تھی. جب مایوس ہو گئی کہتی ہے چل میں نے تجھے صدقہ کر دیا اللہ کے لیے, اب تو صدقہ ہی کرنا تھا. تو خواتین, اب بچے کی موت ہو گئی, اللہ نہ کرے کسی عورت کا بچہ مرے, بڑا غم ہوتا ہے. اللہ سب کی خواتین کے, ہم سب کی اولادوں کو زندگی دے, اللہ تعالیٰ برکت دے زندگی میں, برکت دے اللہ تعالیٰ سب کو, صحت مند رکھے, سب سے دین کی خدمت لے. تو اللہ نہ کرے, لیکن اگر غم ہو گیا تو بعد میں تو بہرحال صبر آ ہی جاتا ہے بھائی. اصل میں اس وقت کا, اس وقت کی آزمائش ہے, اس وقت صبر کر.